دیکھ سکتے ہیں یہ ملک محمد ادریس جو کہ متفقہ امیدوار جلکوٹ کی طرف سے ہیں ان کے لوگوں کا رش ہے اور بہت زیادہ رش ہے آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں چھتوں کے اوپر اور نیچے ابھی میں آپ لوگوں کو صحیح دکھاتا ہوں لیکن جالی ہے بیچ میں اس وجہ سے نہیں دکھا سکا